یوم فضائیہ پر بہادر محافظوں اور ان کے اہل خانہ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم فضائیہ پر پیغام، پاکستان کو پاک فضائیہ کی ہمت، لگن اور عزم پر فخر ہے۔ پاک فضائیہ کا عزم اور بہادری ایک مضبوط پاکستان کے لیے معاون ہے۔ یوم فضائیہ پر بہادر محافظوں اور ان کے اہل خانہ کو سلام پیش کرتا ہوں۔